finally, regarding Pakistan, Pakistan remains under increased monitoring. The Pakistani government has made substantial progress in making its counter-terrorist financing systems stronger and more effective. It has largely addressed 26 out of 27 items on the action plan it first committed to in June 2018. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, میں ہوں سبی کاظمی. ناظرین, پچھلے کچھ دنوں سے میں آپ لوگوں کو مسلسل یہ بات رپورٹ کرتا رہا کہ فیٹف کا اجلاس ہے, فیٹف کا اجلاس ہے, اور اس میں پاکستان کی بھرپور کوشش ہے. لیکن دوسری طرف سے جو مخالفین ہیں ہمارے پڑوسی, جنہیں ہم نے تسلیم نہیں کیا اور جنہیں ہم نے اڈے نہیں دیے, تو ہمارے مخالف تین بڑے ملک تھے جن کے بارے میں آپ کو پتہ ہے کہ انہوں نے کیا کیا. ہمارے پڑوسی جن کے ساتھ ہمارا مسئلہ چل رہا ہے, ایک وہ ملک جسے ہم نے تسلیم نہیں کیا, اور ایک وہ جسے ابھی ہم نے اڈے دینے سے انکار کیا. ان تینوں ممالک کی بھرپور کوشش تھی کہ ہمیں کسی طرح فیٹف میں سے, اس گرے لسٹ میں سے نہ نکلنے دیں, بلکہ گرے سے بلیک لسٹ میں لے کے جائیں. پاکستان نے تقریباً ساری شرائط پوری کر دی, ایک شرط بھی ایسی نہیں تھی جو نہ پوری ہو. لیکن اس کے باوجود جب جوہر ٹاؤن کا واقعہ ہوا, تو میں نے آپ لوگوں کو بتایا تھا کہ اس واقعے کے بعد اب مغرب میں جو ان کے پٹھو ہیں, باقاعدہ طور پر پالے ہوئے ان کے پالتو جو لوگ ہیں, وہ اس کو اٹھائیں گے اور اس کو مشہور کریں گے. عین اجلاس کے ٹائم پر یہ چیز مشہور ہوگی, اور وہی ہوا, ان لوگوں نے جوہر ٹاؤن کے واقعے سے حافظ کے نام سے آگے اس چیز کو مشہور کیا کہ دیکھیں ابھی تک پاکستان میں کوئی پریکٹیکل عمل نہیں ہو رہا, تفتیش نہیں ہو رہی, سارا کچھ. اور اس چکر میں انہوں نے پاکستان کو سارے پوائنٹس 27 کے پورے کرنے کے باوجود 28ویں ایک پوائنٹ پر انہوں نے پاکستان کو ابھی تک گرے لسٹ میں رکھا ہے. لیکن اب پاکستان نے بھی کہہ دیا ہے بس, انف. شاہ محمود قریشی کا ایک بڑا بیان آیا ہے, اس پر ساری تفصیل سے میں آپ کو بات کرتا ہوں کہ اصل میں اس میں مدعا ہے کیا, کیا ساری سچویشن ہے, میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اس پہ ہو کیا رہا ہے. سب سے پہلے آپ کو پتہ ہے 5 دن کی یہ ورچوئل میٹنگ تھی, 5 دن تک یہ جاری رہی, اور اس میں انہوں نے پاکستان کو گرے لسٹ میں رکھا ہے. فیصلہ انہوں نے آخری یہی کیا ہے کہ جی ہم پاکستان کو گرے لسٹ میں رکھیں گے. اور اس میں انہوں نے یہ تعریف کیا جی کہ 26 پوائنٹ آپ نے پورے کر دیے 27 میں سے, اور وہ جو ایک پوائنٹ ہے جسے نہیں پورا کیا گیا, اور ساتھ ہی 6 پوائنٹ ایکشن پلان بھی دے دیا گیا کہ جی آپ یہ 6 پوائنٹ ایکشن پلان بھی کریں گے. وہ کیا ہے؟ سب سے پہلے انہوں نے کہا جی ہم پاکستان کی اب مانیٹرنگ جو ہے وہ سخت کریں گے, اور ہم دیکھتے رہیں گے. آپ بڑا اچھا کام کر رہے ہیں, لیکن یہ ایک نقطہ بڑا اہم ہے. یہ وہ ڈاکٹر مارکس نے کہا جو ایف اے ٹی ایف کا وہ جو گنجا سا ایک آپ کو نظر آ رہا ہوگا اسکرین پہ بھی, وہ آیا, اس نے کہا جی انویسٹیگیشن اینڈ پروسیکیوشن آف سینئر کمانڈرز اینڈ لیڈرز آف یو این ڈیزیگنیٹڈ ٹیرر گروپ, یہ اس نے کہا جی یہ نہیں ہو رہی. اب اس وقت دیکھیں دنیا میں 2.85 ٹریلین یعنی 2.8 خرب ڈالر کی منی لانڈرنگ ہو رہی ہے, وہ کہاں استعمال ہو رہے ہیں یہ اس مطلب گنجے کو نہیں پتا. اب میں بدتمیزی کر رہا ہوں, لیکن مجھے آپ نے ایکسکیوز کرنا ہے. یہ ایک وائد پوائنٹ جوہر ٹاؤن کے واقعے سے آپ کو پتا ہے کہ جہاں پر ان لوگوں نے اس ایشو کو اٹھایا, اور یہ دیکھیں اس کی ٹائمنگ آپ چیک کریں گے کتنی انہوں نے بہترین ٹائمنگ کی, کس طرح کے 2 سال کے ریکارڈ میں پاکستان نے کام کیا. 29 منسٹریاں اور وزراء دن رات کام کرتے رہے, اپوزیشن نہیں مانتی تھی, انہیں کس طرح منایا گیا, اس پر پھر کبھی زندگی کی تفصیل بتاؤں گا, اس کی ڈیٹیل میرے پاس ساری موجود ہے. کس طرح ایک پہلو کو پکڑا گیا, اور اس حافظ کے بارے میں, اور جس 36 سال کی اسے سزا دی ہوئی ہے اس کے سارے اثاثے ضبط ہیں, نقل و حرکت پر پابندی ہے, کوٹ لکھپت میں وہ رہ رہے, پینشن تو اسے لی نہیں دی جاتی, اس کے بیٹے کی آمدنی پر وہ زندہ ہے, اس کے دیکھیں اس کے معاملے پر بھی, کیونکہ وہ 166 زندگیاں اور جس میں 6 امریکی شامل تھے, آپ کو پتا ہے وہ ممبئی والا واقعہ, اس میں نامزد ہیں. پھر کہتے ہیں جی چناروں کی سرزمین میں ہونے والے جتنے معاملات ہیں وہاں پر, اس میں یہ شخص انوالو ہے. امریکہ اور ہندوستان کی یہ جیت ہے, اور یہ جو ڈاکٹر جو ہے, میں ایسے کہوں کسی خاموش فلم کا مجھے اداکار لگتا ہے, اسے یقین کریں اسے منی لانڈرنگ کہہ رہا ہے, یہ رکے گی نہیں پاکستان سے, انہیں چاہیے کہ پاکستان میں, اچھا دیکھیں انہیں نیا ایکشن پلان دینے سے پہلے کچھ سوچنا چاہیے تھا. اب پاکستان اس نئے ایکشن پلان پر کام کرے گا یا نہیں کرے گا, تفتیش کا عمل, سزا کا عمل, بیرونی دنیا سے ایجنسیوں کے تعاون, مطلب وہ جب مانگے, جس کا نام مانگے, ریکارڈ مانگے, ایکسس دے دیں, ان کی گھر تک رسائی دے دیں, تفتیش کے نام پر جس کو وہ اٹھانا چاہے اٹھا لیں, جو چاہے الزام لگانا چاہے لگا دیں, مطلب دوسرے مانو بازو مرونے, دیوار سے لگائیں جو دل کریں. شاہ محمود قریشی ایک دفعہ پھر برس پڑے, انہوں نے کہا فیٹف کے پاس کوئی مورل گراؤنڈ نہیں ہے, کوئی قانونی گراؤنڈ نہیں ہے کہ یہ پاکستان کو گرے لسٹ میں رکھیں, انہیں شرم آنی چاہیے. اور ساتھ ساتھ دیکھیں انہوں نے ماضی کی حکومتوں کو بھی شاہ محمود قریشی نے رگڑا کہ اگر یہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی قانون سازی کرتے اور اسے ردی کی ٹوکری میں ان کے آئے ہوئے لیٹرز کو نہ ڈالتے تو حالات یہاں تک نہ پہنچتے. منی لانڈرنگ کا نام ہندوستان کا بھی ہے, امریکہ کا بھی ہے. انہوں نے یہ بھی کہا کہ ممکن ہے کہ جو یہ کہیں ہم وہ مان لیں, یا ایسے تھوڑی ہوگا کہ یہ کہ ہم دوڑ پڑیں, یہ کوئی مذاق ہے. پاکستان کا دنیا بھر میں ایک مقام ہے,
ہماری کاوش کو دنیا قدر کی نگاہ سے دیکھتی ہے. اب دیکھیں دنیا کے سب سے زیادہ ریفیوجی کس ملک نے رکھے ہوئے ہیں؟ کیا کسی اور ملک نے اتنے زیادہ مہاجرین دنیا میں رکھے ہیں جو پاکستان نے رکھے ہوئے اپنے ان حالات میں بھی؟ کیا کسی نے اس سے پہلے کبھی کسی اتحادی ہونے کے ساتھ باوجود اتحادی ہونے کا نقصان اٹھایا؟ کیا کسی نے اپنے اتنی جانیں اتنا مالی نقصان کسی اور کی جنگ میں کروایا ہے؟ اگر ہم اصولوں پر کھڑے ہیں, اگر ہم مظلوموں کی بات کرتے ہیں تو آپ کو برا لگتا ہے, لیکن یہ بات آپ تسلیم کریں کہ غاصب کو یہ نہیں مانیں گے, تسلیم نہیں کریں گے اس ملک کو, اڈے نہیں دیں گے, آپ جو مرضی کر لیں, آپ کی آنے والی جنگوں کا حصہ نہیں بنیں گے جب تک وزیراعظم عمران خان ہے. اور یہ مظلوموں پر چڑھائی کا حصہ وہ ختم, وہ ماضی گیا, وہ جن کے ساتھ آپ ایک فون کال پہ آپ کے لیٹ جاتے تھے. اب پاکستان کو ایک یورپ کا اچھا ایک بڑا ملک ہے ہنگری, انہوں نے اس موقف کی سپورٹ کی ہے کہ جی فیٹف ٹیکنیکل باڈی ہے, اسے آپ سیاسی مقاصد کے لیے نہ بنائیں, بازو مروڑنے کے لیے آپ استعمال کریں, جی آپ کی بات نہیں مانیں. منی لانڈرنگ فنڈنگ اگر غلط ہو رہی ہے تو اس میں آپ ادھر تک رہیں نا, آپ ڈھونڈیں اس کو. سیاسی مقاصد کے لیے آپ اپنے ہمارے پڑوسی ملک امریکہ کی بی ٹیم بنے ہوئے ہیں, پھر انہوں نے اچھے نام لے لیے ٹی ٹی پی کے, حقانی کے, لشکر کے, جیش کے, ان سب لوگوں کے انہوں نے نام لے, جماعت دعویٰ کے, ان سب کے انہوں نے نام لے لیے. انہوں نے کہا یہ ساری جو فلاں انسانیت فاؤنڈیشن ہے ان کی, اور بہت سارے ایون القاعدہ اور وہ ایس ایس وغیرہ بھی ڈال دیا کہ یہ سارے کے سارے ان کو پاکستان سے پیسے جاتے. اب شاہ محمود قریشی نے اور ڈی جی آئی ایس پی آر نے ثبوت کے ساتھ ڈوزیئر دیے ہوئے تھے, وہ آن ریکارڈ ہے, پڑے ہوئے سارے کہ جی جماعت الاحرار ہے, ٹی ٹی پی ہے, بی ایل اے ہے, بی ایل اے کی جو فرنٹ والے ہیں, بی ایل اے کی جو آرمی, ان ساروں کو جو ہے وہ ہمارے پڑوسی ملک ہندوستان کے سے باقاعدہ 22 ارب روپیہ انہیں فراہم کیا گیا, 700 لوگوں کی ملیشیا بنائی گی. مطلب یہ سارے انہوں نے پروف دیے پوری پریس کانفرنس میں, اور پھر انہوں نے بتایا کس طرح محرم الحرام میں مذہبی گروپوں کے درمیان جو نفرت انگیزی تھی, سوشل میڈیا پر یہ سارا وہ کام تھا, ان غلط افواہیں پھیلانی, اور سارے آپ کو پتہ ہے کس طرح محرم میں وہ فرقہ بازی کروا کے دوسروں لڑانے کی کوشش کی جاتی ہے, بلوچستان میں جو علیحدگی پسند تنظیمیں ہیں انہیں کس طرح باقاعدہ تربیت بھی دی جاتی ہے, افغان بارڈر کے پاس جو سارے موجود ہیں انہیں کس طرح ملک میں انارکی کے لیے استعمال کیا جاتا ہے, ان سب کی تفصیلات انہیں مہیا کی, ایک ایک چیز بتائی گئی. اور پھر اب سب سے بڑھ کر دیکھیں ان کی گلی محلوں میں وہ یورینیم اس طرح بکھرے جس طرح چاکلیٹ اور ٹافیاں بکھری ہوتی ہیں, وہ روز پکڑے جاتے ہیں 3-3 4-4 جگہ سے, وہ انہیں نظر نہیں آتے. ہندوستان میں سب سے زیادہ پیسہ دنیا میں باہر جاتا ہے, آپ دیکھیں سوئس بینکوں میں سب سے زیادہ پیسہ ان کا پڑا ہوا ہے, اور وہ کس طرح گیا باہر؟ وہ پیسہ اسی طرح جاتا ہے منی لانڈرنگ کے ذریعے, لیکن ان چیزوں پر ان کو نظر نہیں آتا. کیوں نظر نہیں آتا؟ کہ اس وقت آپ کو پتہ ہے اصولوں پر کھڑا ایک واحد ملک, آپ لوگوں کو فخر کرنا چاہیے, یقین کریں مشکلات جتنی آتی ہیں آپ اپنی پرواز میں کوتاہی نہیں ہوگی, انشاءاللہ آپ مزید اوپر جائیں گے. کیوں؟ اس کی وجہ کیا ہے؟ اب آپ کو اپنے پیروں پر کھڑے ہونے کے لیے مزید جان مارنی پڑے گی. ٹھیک ہے گریل اس میں رکھیں, رکھتے رہے, آپ اپنی اکانومی پر, اپنے جو گروپس ہیں ان پہ فوکس کریں, ساتھ ظاہر انہوں نے دیکھے ریئیکشن تو کرنا ہے کچھ نہ کچھ, آپ ان کے ساتھ اگر پنگا لینے کے لیے تیار ہو گئے ہیں تو پھر آگے سے ریٹیلیشن آئے گی, آگے اس طرح کی چیزیں آئیں گی, لیکن پاکستان ذہنی طور پر اس کے لیے تیار ہے. لیکن انہوں نے کہہ دیا اب کہ انف از انف, آگے اب انشاءاللہ موو آن کریں گے. اب آنے والے دنوں میں لائے عمل کیا بنے گا, پاکستان کس طرح اس ٹیکل کرے گا اس مسئلے کو, ممبران میں چائنا روس کو ساتھ لے گا, اپنے جو بڑے بلاکس ہیں ان کے ساتھ کس طرح بات کر کے اپنے آپ کو ان پرابلم سے نکالے گا, کیونکہ یہ معاشی مسائل جو ہوتے ہیں پھر آگے آپ کو بڑھتے ہیں. گرے لسٹ میں بھی ابھی اتنا برا نہیں ہے, ابھی نیوٹرل ہے. گرے, بلیک اور وائٹ, ان کا فرق صرف یہ ہے کہ گرے ابھی ہم نیوٹرل میں, تو ابھی بلیک میں اگر چلے جائیں پھر تو بہت بڑے مسائل ہیں, وائٹ میں چلے گئے تو پھر آپ کے ساتھ ظاہر ہے مزید منڈیاں کھل جائیں گی, مزید تجارت بڑھ جائے گی, معیشت کو مزید اگلا 5واں گیئر لگ جائے گا. اگر نہ بھی لگے انشاءاللہ اسی حالت میں بھی, اسی رفتار میں بھی ہم چلتے رہے تو اللہ نے چاہا تو انشاءاللہ بہت بہتری ہوگی. گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے, ایسے مسائل آپ کو پتہ ہے بڑی قوموں پر آتے رہتے ہیں, انشاءاللہ اس میں سے بھی نکل جائیں گے. اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیں, اپڈیٹ کرتا رہوں گا. اللہ حافظ.